बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोस्ती के साथ आपका दोस्त मेज़बान आरजे हैदर शेख आपके साथ तो जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप लोग? तबीयत मिजाज सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र जी, मैं भी ठीक ठाक और उम्मीद करता हूँ जनाब तमाम देखने वाले सुनने वाले बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जनाब, आज के प्रोग्राम का आगाज़ इस खैर दुआ के साथ करते हैं कि जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपना अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें, हमें अपनी दुआओं में याद रखें। कुछ लेके जाती है हमेशा। तो जनाब, 2024 का आगाज़ हो चुका। कल के गुज़िश्ता प्रोग्राम में भी हमने उसी हवाले से बात की कि हमारा कैसा गुजरेगा, हमने क्या प्लानिंग्स, क्या उम्मीद, क्या उमंग लेके हम इस नए साल में दाखिल हो रहे हैं। तो उस हवाले से कल के प्रोग्राम में गुफ्तगू हुई, बड़ा अच्छा फीडबैक आया, बड़ी अच्छी कॉल का सिलसिला रहा। वंस अगेन सभी की तरफ से मैं भी एक दो फिर रिक्वेस्ट करूँगा जनाब कि बहुत ही मुनासिब मिकदार में कॉल करें। मकसद है कि उसकी जो क्वालिटी मतलब क्वांटिटी जो है ना टाइम की, वो ज़रा मुख्तसर और जामे हो ताकि सभी को मौका मिले। कल एक साहब खफा हुए, मुझे बहुत बुरा लगा। उनको खफा नहीं होना चाहिए, जाहिर सी बात। अब सभी लोगों की कोशिश होती है कि इस एक घंटे के अंदर जब ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम कॉल्स कर सकें। तो आज भी आप लोगों के लिए नंबर बिल्कुल अवेलेबल होगा 0315000824। इस पर आप हमें कॉल कर सकते हैं और SMS के ज़रिए भी प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। SMS के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR, स्पेस दें, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर 8881 पर। तो जनाब, आज का प्रोग्राम भी कुछ कल से कुछ मुशाबे होगा और कुछ ऐसी बात जिसके साथ साथ आज एक ख़ास रिश्ता मैं समझता हूँ कि हमें जोड़ लेना चाहिए। और कुछ चीज़ें होती हैं जो कि आपके लिए हिदायत का बाइस होती हैं, और कुछ हकायात और कुछ बातों को समझना, तजर्बे का हिस्सा बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें ज़िंदगी के अंदर आपके साथ साथ आती हैं जो तजर्बे में आपका इजाफा करती हैं। कुछ चीज़ें आपके लिए, हमारे लिए जो है वो एक शेल्टर का बाइस होती हैं। मिसाल के तौर पर दुआ। आज का जो मौजू, आज का जो गुफ्तगू का सेशन रहेगा, वो भी आप लोगों के साथ इंशाअल्लाह इसी हवाले से करेंगे कि जी दुआ का जो रिश्ता है उसको ज़रा मजबूत कीजिए। और मैंने सूरह अलम नशरह की तिलावत की कुछ दिन पहले, और उसका जब मैं तर्जुमा पढ़ रहा था तो उसकी एक सेकंड लास्ट आयत में था कि जब तुम नमाज से फारिग हो, मैं मफ़हूम बता रहा हूँ, तो दुआ में मेहनत करो। तो वो एक जो बात थी, तो मैंने उसको अपने स्टेटस पे भी लगाया, लोगों से भी मैंने कहा कि भाई इसको उर्दू ट्रांसलेशन भी इसकी साथ साथ पढ़ें। जिस तरह से कल साहब एक ने कहा कि बड़ी बड़ी चीज़ें जो हैं वो तब्दील होने पर, शायद गालिबन वाजिद रमज़ान साहब थे। तो बड़ा अच्छा लगता है कि जब आप को कोई ज़रा सी बात कहते हैं और आपके लिए वो हिदायत बन जाती है और आपकी जो है वो लाइफ चेंजिंग वाली बात आ जाती है। बेशक हमारी किताब जो है ये अल्लाह की इस नेमत से हमारी ज़िंदगियां बदल जाती हैं। हम इसको सीखें, समझें, पढ़ें और गौर व फिक्र करें और अपने आप को उस किताब के साथ भी जोड़ के रखें। और जो चीज़ जिसने मुझे इस चीज़ के लिए कायल किया, मैंने कहा वाकई हम जो है इस तरह से क्यों अपना रिश्ता जो है मजबूत नहीं रखते। हम दोस्ती अपनी ज़ाती ज़िंदगी को लेकर या किसी दोस्त के साथ अपनी उस रिलेशन को कोशिश करते हैं कि जी मजबूत हो। हम किसी की कोई बात नागवार भी हो तो हम उसको हंस खेल के, मुस्कुरा के, बर्दाश्त करके गुजर जाएं। लेकिन जब ये मैंने चीज़ पढ़ी तो मुझे बड़ा अच्छा लगा। तो मैंने कहा वाकई ये मौजू होना चाहिए, इस मौजू के मुताबिक में बात करनी चाहिए कि दुआ के साथ भी हमें अपना रिश्ता मजबूत करना चाहिए। न जाने आज हम किसी के लिए दुआ कर रहे हैं वो मेरे लिए किस तरह से फ़ायदेमंद होगी या नहीं होगी, लेकिन उस शख्स के लिए कितनी फ़ायदेमंद है वो चीज़। अक्सर लोग आगे प्रोग्राम में रिक्वेस्ट करते हैं कि जी मैं बीमार हूँ, ये मेरा फ़लाँ काम रुका हुआ है। कोई मिलता है आपसे तो कहते हैं मेरे लिए दुआ करना, मेरा मसला एक रुका हुआ है, अल्लाह पाक मेरे लिए आसानी करे। तो इसी तरह से कोशिश करें कि जो दुआ का रिश्ता है उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर मजबूत करें। और आज जब हम इन चीज़ों को देखते हैं तो हमें वाकई फ़ील होता है कि वाकई बड़ों की बातें में बड़ी हैं और उसमें हकानियत, सच्चाई, सभी चीज़ें अपना जो है एक अहम किरदार अदा करती हैं। समझना ज़रूरी है। इस वजह से आज के प्रोग्राम में आप लोग कॉल कर सकते हैं 0315000824। और इसके साथ साथ आपको यहाँ पे प्रोग्राम के आगाज़ में ही ट्रैफिक की सूरत हाल से भी आगाह करते चलेंगे। सबसे पहले आपको बताते चलें कि इस वक्त मेन नेशनल स्टेडियम जानिब मिलेनियम मॉल डालमिया रोड पर जो है कुछ तरक्याती काम जारी है, जिसकी वजह से इस रोड पर जो है ट्रैफिक की रवानी आहिस्ता है और ट्रैफिक का दबाव यहाँ मौजूद है। और इसके साथ साथ पीक आवर है। पीक आवर की वजह से जो है इस वक्त ज़िला साउथ सिटी, ज़िला सेंट्रल, ज़िला ईस्ट, ज़िला कोरंगी, ज़िला मली, ज़िला वेस्ट में भी पीक आवर्स की वजह से जो है इस वक्त ट्रैफिक का दबाव मौजूद है। आपको एक दफ़ा फिर आगाह करें जी, ट्रैफिक रहनुमा 1915 की इतला के मुताबिक मेन नेशनल स्टेडियम जानिब मिलेनियम मॉल डालमिया रोड पर जो है कुछ तरक्याती काम किया जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर ट्रैफिक का दबाव मौजूद है। ट्रैफिक
ट्रैफिक की रवानी आहिस्ता चल रही है और पीक आवर्स होने की वजह से शहर भर में इस वक्त आपको जो है वो ट्रैफिक का दबाव मिल रहा है, जिसमें ज़िला सेंट्रल, ज़िला साउथ सिटी, ज़िला ईस्ट, ज़िला कोरंगी, ज़िला मली, ज़िला वेस्ट में पीक आवर्स की वजह से इस वक्त ट्रैफिक का रश मौजूद है। तो जनाब बस आप शामिल करने जा रहे हैं आप लोगों की लाइव कॉल और SMS के जरिए प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। SMS के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR, स्पेस दें, अपना नाम पैगाम हमारे साथ शेयर करें। 8881 पर इस वक्त लाइव भी मौजूद है facebook.com/sindpolicefm पर। तो जनाब आज शामिल करने जा रहे हैं पहली कॉल, देखते हैं कौन है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, प्यारे भाई कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब कौन सा बात कर रहे हैं? सर मैं आसिफ अली बात कर रहा हूँ फ्रॉम कराची। आसिफ साहब खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? सर मैं सर बहुत दिनों से कॉल मिला रहा हूँ। अच्छा जी, बड़ी मुश्किल से आज कॉल है। चलें जी, बहुत खुशकिस्मती है जनाब आपकी, बहुत खुशी हुई जनाब। और सुनाएं, तबीयत मिजाज सब ठीक ठाक हैं आपके जनाब? बिस्मिल्लाह। अल्लाह करम है सर, आप सुनाएं कैसे हैं सर? घर में सब ठीक है? अल्लाह का बड़ा करम, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। दुआ से रिश्ता का आज है मौजू और यही बात करेंगे कि जो दुआ के साथ अपना रिश्ता मजबूत करें, दूसरों के लिए भी दुआ में एक दूसरे को ज़रूर याद रखें। अपने लिए तो इंसान कोशिश करता है कि ज़्यादा से ज़्यादा दुआ करे परवरदिगार से, लेकिन मज़ा ये है कि आप दूसरों को भी याद रखें। जी सर, आपके लिए सर 2 लाइन से अगर इजाजत हो। जी जी बताइए। कि मैंने जब भी रब से गुजारिश की है, जी जी, मैंने जब भी रब से गुजारिश की है, आपके चेहरे पे हंसी की सिफारिश की है। हाँ हाँ, आपके चेहरे पर हंसी की सवारिश की है। जी सर, क्या बात है, मैंने लिख लिया है। खुश रहें, आबाद रहें सर। आपका बहुत शुक्रिया, मौका मिला तो दोबारा इंशाल्लाह इंतज़ार रहेगा। बहुत शुक्रिया जनाब, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। आसिफ अली साहब थे जनाब हमारे साथ कराची से और कहते हैं कि मैंने जब भी रब से गुजारिश की है, आपके चेहरे की हंसी की सफारिश की है। बहुत शुक्रिया जनाब, थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब कौन सा बात कर रहे हैं? मैं बात कर रहा बोल रहा हूँ कराची से। दोबारा नाम बताइएगा भाई। बाकिर रजा। बाकिर रजा साहब खैरियत से हैं? तबीयत कैसी है आपकी जनाब? कल हमने आपकी जो है वो बात सबसे गुजारिश कर दी थी, परवरदिगार आपको सेहत दे जनाब। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। आपका शुक्रिया जनाब, आपका शुक्रिया। मैं बहुत बीमार हूँ, लेकिन जो है मेरे छोटे बच्चे हैं, मैं बीमारी जैसे बहुत परेशान हूँ। अल्लाह पाक आपकी मुश्किल को आसानी में बदले जनाब। और दुआ के लिए मैं कहूँगा, दुआ जो है वो अल्लाह से करीब होने का एक बेहतरीन जरिया है। बिल्कुल, जितना दुआ करेंगे इतना अल्लाह से करीब हो जाएंगे। बेशक। और कोई भी काम करें कुर्बतन इल्लाह कह के करें। कुर्बतन इल्लाह के मतलब ये होता है अल्लाह से, अल्लाह का कुर्ब करीब हो। बिल्कुल, अल्लाह के कुर्ब के लिए। यानी अगर माँ बाप के साथ भी कोई एहसान करे तो मेहरबानी करें तो कहें कुर्बतन इल्लाह। हम तो खिदमत ही कर लें, बड़ी बात है। नहीं वो एक बात है ना, कुरान में लिखा है ना, माँ बाप के साथ एहसान करें। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही। तो मैं तो ये कहूँगा दुआ करीब होने का अल्लाह के पास बहुत करीब जरिया है करीब होने का। बहुत बहुत शुक्रिया दुआ। इंशाल्लाह जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। बाकर रज़ा साहब थे जिन्हें हमारे साथ दुआओं की इल्तमास से तमाम लोगों से भी गुजारिश करेंगे, जितने भी आस पड़ोस में जिनके बारे में आप जानते हैं, जिनके बारे में नहीं भी जानते, बस मालूम भी अगर आपको है कि कोई शख्स बीमार है अपने गली मोहल्ले में, एहतराफ़ में, तो ज़रूर दुआ करें परवरदिगार अपने प्यारे हबीब के सदक़े में सब की मुश्किल को आसान करे और उन सबको तूल उम्र अता करे, सेहत व सलामती की ज़िंदगी अता करे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हैदर भाई क्या हाल है? अल्लाह का शुक्र, आप सुनाएं, खैरियत से हैं जनाब? ठीक ठाक हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ हैदर भाई, आप सुनाएं, आपकी तबीयत कैसी है? अल्लाह का बड़ा शुक्र, अल्लाह का बड़ा करम, मालिक का एहसान। हैदर भाई आप दुआ के ऊपर बात कर रहे हो? जी, आज दुआ के साथ हमारा रिश्ता। दुआ तो बिल्कुल हर मुसलमान के लिए होना चाहिए। हर नमाज के बाद दुआ करना चाहिए हर मुसलमान के लिए, जो चले गए हैं, जो दुनिया में जो बीमार हैं, जो घरों में, जो अस्पतालों में, सबकी दुआ होना चाहिए, सबके लिए। अगर आप दूसरों को दुआ में याद रखेंगे तो कल आपको भी लोग दुआ में याद रखेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह ये वही वाली बात है, जैसा आप करेंगे वैसा फिर आप भरेंगे भी, वैसे ही लोग आपको उस तरह का रिस्पॉन्स देंगे। बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही कह रहा हूँ कि भाई जो भी, मैं ज़्यादा टाइम मिलूंगा, जो भी बीमार है, हमारे जो अभी जो भाई आए थे, जो मैं जा रहा हूँ, अल्लाह ताला उसको सेहत दे। भाई बीमार है उसको अल्लाह ताला सेहत दे। हमारे फैजान भाई जो बीमार है उसको भी सेहत दे। जितने भी कॉलर मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है,
تمام جو بیمار ہیں اس کو اللہ تعالیٰ صحت دے, جو اس دنیا سے چلے گئے اللہ تعالیٰ کی مغفرت فرمائے. اور مظفر بھائی کو بھی اللہ تعالیٰ صحت دے, زندگی وہ سن رہے ہیں آج کے خطاب کو, مظفر بھائی کو بھی اللہ تعالیٰ صحت دے, زندگی دے, اللہ تعالیٰ اس کو جلد سے جلد صحت یاب کرے. الہی آمین. باقی تمام باقی حیدر بھائی آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش آباد رکھے. اور تمام خوبصورت سماعتوں کو میرا سلام. جہاں تک میری آواز جا رہی تمام بہنوں بھائیوں سب کو میرا سلام. ہماری نئے نیو کولر آ رہے ہیں اس کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. ہماری ایک نئی نیو کولر آئی ہے گلدستہ ایک نئی کولر آئی ہے, اس کو خوش آمدید کہتے ہیں آج کے پروگرام میں. ہاں یہ نئی گلدستہ آئی ہے, اس کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. ویلکم کہتے ہیں. وہ شخص کے پکڑ اگلے بھلی کہہ رہے ہیں ہم. اچھا چلیں جی, بہت شکریہ. باقی بس باقی زیادہ ٹائم لوں گا, بس زیادہ کلر ابھی اور مکی سے لیتے ہیں. بہت شکریہ. الہی آمین. الہی آمین. الہی آمین. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ ابو بکر صاحب. تمام دوستوں احبابوں کا شکریہ جو کہ اس گلدستے میں ہمارے ساتھ جڑتے رہتے ہیں, اور یوں ہی دوستی کا, پیار کا, محبت کا, چاہت کا رشتہ جو ہے ہمارا یوں ہی برقرار رہتا ہے. اپنے سفر کو خوبصورت طریقے سے گزاریے, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے. زندگی ہے جناب, وقت کا کیا ہے, وہ گزر تو جائے گا, لیکن بہتر ہے کہ اس کو اچھے طریقے سے گزاریے, اچھے طریقے سے اپنی رائڈ کو انجوائے کیجیے. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون صاحب بات کریں؟ جمال راج ضلع تھرپارکر. ضلع بکر سے کون بات کریں؟ ضلع تھرپارکر. تھرپارکر سے بات کر رہے ہیں. آپ کا نام کیا ہے جناب؟ نام ذرا بتائیے. چمن لال. چمن لال. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے جناب؟ الحمدللہ. آپ سنائیں کیا حال ہے؟ میں ٹھیک ٹھاک, اللہ کا شکر, الحمدللہ. جی وہ میرے بھائی ہریش کمار کھیتانی کا عقیدہ ہے. اچھا ابھی انجوائے کر رہے ہیں. اچھا چلیں جی, ہریش صاحب کو بھی ہماری طرف سے سلام کہیے گا, اور آپ کا بہت بہت شکریہ جناب کال کرنے کا. ساتھ رہیے گا, یوں ہی آپ کے ساتھ پروگرام میں آگے بھی گفتگو رہے گی. بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا جناب. تھینک یو جی, تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ایمان اللہ. تو جناب آپ بھی کال کر سکتے ہیں 0315000824, اور نمبر ہمارا بالکل اویلیبل ہے. اس وقت ہم facebook.com/sinpoliceFM پر جو ہے وہ لائیو ہیں, اور جنہوں نے ہمیں لائک شیئر کیا ہے ان کا بہت بہت شکریہ. عبدالستار صاحب ہیں, شاہد داؤد صاحب, کبیر مغل صاحب, علی پرنس صاحب, خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ وقاص مغل, محمد آصف, عمر صاحب اور حیدر صاحب, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جناب. چلیں جی, ایک اور کال لیتے ہیں, دیکھتے ہیں جی کون ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون سا بات کر رہے ہیں؟ وفا ہریش کمار کھیتانی کی علاج تھرپارکر سے. اچھا جناب, خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ خیریت سے بھائی جان. آپ سنائیں تو ویسے ہی ٹھیک ٹھاک. اللہ پاک کا شکر. کیسا ہے موسم آپ کے تھرپارکر میں جناب؟ تھرپارکر میں تو سر بہت سردی ہے. اچھا سردی ہے. ہمارے یہاں تو بس بائک پہ چلو تو سردی محسوس ہوتی ہے, یا گھر میں داخل ہو جاؤ تو سردی کنٹرول ہوتی ہے, لیکن وہ والی بات ہے کہ اب تو بغیر جیکٹ کے بھی باہر نکلنا مناسب نہیں ہے. اب ٹارزن بننے والا ٹائم بھی نہیں ہے. ہمارے علاقے میں جو ہے شام 5 بجے کے بعد تو بالکل بائک پہ جو ہے سفر کرنے کا موسم ہی نہیں ہے. اچھا چلیں کوئی بات نہیں, آپ بھی احتیاط کریں جناب, بالکل احتیاط کریں. موسم ہے اور یہ بھی پروردگار کے رنگ ہیں سارے. انسان کا بھی زندگی میں گھر سے باہر نہیں نکلتے, صبح 8 بجے نکلتے ہیں. اچھا چلیں جی, احتیاط کریں. اور زندگی ہے, ساتھ ہے, کبھی گرمی, کبھی دھوپ, کبھی چھاؤں, کبھی سردی, خزاں, بہار, یہ سارے زندگی کے موسم ہیں, رنگ ہیں. ان کو انجوائے ضرور کیا کریں جناب. بالکل. اور آپ کا پروگرام ماشاءاللہ زبردست ہے. بہت شکریہ. جتنی تعریف کرے کم. بہت شکریہ جناب, بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا. اور جو بھی دوست مجھے جو ہے ہیپی برتھ ڈے دعا کر رہے ہیں میرا, وہ سب کو جو ہے میری طرف سے مبارک. چلیں جی, بہت شکریہ آپ کا کال کرنے کا جناب. تھینک یو سو مچ جناب, تھینک یو. اوکے جی, اوکے, اللہ حافظ جناب. تھرپارکر سے ہمارے ساتھ تھے, اور چمن لال کے ساتھ ان کے دوست, اور بہت شکریہ جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون سا بات کر رہے ہیں؟ جی حیدر بھائی, محمد رحیم, ضلع ملیر گگر پھاٹک. رحیم صاحب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر. حیدر بھائی آپ سنائے کرے تھے تو صحیح ہے. اللہ کا بڑا شکر, اللہ کا شکر, الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ماشاءاللہ. حیدر بھائی آج آپ نے موضوع بہت اچھا رکھا ہوا ہے. دعا میں جو اللہ تعالیٰ نے تاثیر دی ہے نا, جو لو محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے, اس کو مٹاتا نہیں ہے, لیکن دعاؤں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ وہ کام کر دیتا ہے. کیا بات ہے. دعا میں اللہ تعالیٰ نے جو بہت بڑی تاثیر رکھی ہے حیدر بھائی,
ایسے ہی جناب، ایسے ہی. جی جی ٹھیک ہے. چلیں، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، تھینک یو. دعا میں یاد کرنا ہے سب کو. سلام. انشاءاللہ جی، وعلیکم السلام. اللہ حافظ. ایمان اللہ. تو جناب یہ ہمارے ساتھ تھے رحیم صاحب اور گگر پھاٹک سے غالباً بات کرے تھے. بہت شکریہ جناب اتنی دور سے کال کرنے کا، تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. میں احمد خان بلوچ عرض کر رہا ہوں کراچی گربی سے. جی بلوچ صاحب، خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ الحمدللہ. آپ کیسے؟ اللہ کا شکر، الحمدللہ الحمدللہ. جی جناب علی. جی دعا کا، جی دعا کے بارے میں جی پروگرام. جی جی بالکل، دعا کا رشتہ. جی میں تو جی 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 میں دیکھتا ہوں کہ خالی مسلمان نہیں ہے، لیکن جو جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ طرف سے جو ہے وہ ہندو کمیونٹی کے لوگ جو ہے فون کرتے ہیں، وہ بھی الحمدللہ کہتے ہیں اور اللہ حافظ کہتے ہیں، اللہ کا نام لیتے ہیں. تو اس واسطے میرا کہنا یہ ہے کہ کل جو آدم کی اولاد ہے سب کے لیے خیریت کی دعا مانگی جائے. کیا بات ہے، بہت خوب. جی ہاں، تاکہ اگر جو بھی ہو اس کو بس اللہ ایمان دے اور سب کے لیے خیریت کی دعا ہو تو اس سے ہم سب کو فائدہ ہوگا. بالکل بالکل. اور سب جو کالر ہیں جی جی تو جو بھی کالر ہیں سب کو جو ہے میری طرف سے السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. بہت شکریہ بلوچ صاحب کال کرنے کا، تھینک یو سو مچ جناب، تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ الہی. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ بلوچ صاحب، اور دعا کے رشتے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ دعاؤں کا رشتہ جو ہے وہ برقرار رکھیے، ایک دوسرے کو ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے. کیونکہ بعض اوقات کیا ہوتا ہے ہم لوگ جو ہیں وہ شاید کسی کو کسی کی ایپ کی وجہ سے، کسی کی منفی چیز کی وجہ سے یاد رکھتے ہیں. میں تو کہتا ہوں بھائی مزہ تو تب ہے آپ کسی کو اس کی پازیٹیوٹی کی وجہ سے بھی یاد رکھیں، تاکہ جب یاد کریں تو دل کو ایک اچھا لگے کہ آپ بھی اس سے ملنے کے مشتاق ہوں. ایک کال شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم حیدری بھائی. وعلیکم السلام. ارے بھائی کیا خیریت سے ہو؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. اسماعیل صاحب بات کریں؟ نہیں سوری، عبدالحکیم بات کر رہا ہوں ابچوکی سے. عبدالحکیم صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ابچوکی بلوچستان. ابچوکی. او ہو جناب خیریت سے؟ اتنی دور سے کال کیا، بہت شکریہ جناب، بہت اچھا لگا آپ نے کال کی اتنی دور سے. میں نہیں رات کو بھی کال کیا تھا آپ کو، میں نے پروگرام کے جو تھا نا کل. جی جی چلیں جی، بہت شکریہ، آج دوبارہ یاد آوری کا بہت شکریہ. اللہ کا شکر، اللہ کا بڑا کرم، مالک کا احسان، الحمدللہ. وہی آپ نے ٹاپک رکھا تھا دعا بنا یہ کہ جتنے بھی اہل ایمان والے ہیں ہمارے مسلمان بھائی ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کوئی شفا دے، جو ہاسپٹل میں ہیں، جو بھی جتنے بھی ہیں تو اللہ تعالیٰ کو اپنے زبان میں رکھے. ہم یہی دعا کر سکتے ہیں. الہی آمین، الہی آمین. تو ہر نماز کے بعد اپنے کے لیے جو بھی جتنے بھائی ہیں ان کے لیے دعا مانگیں. بالکل بالکل. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنے زبان میں رکھے. الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین. ٹھیک ہے بھائی، تھینک یو. آپ کا بہت شکریہ جناب، تھینک یو جی، تھینک یو. اللہ حافظ. عبدالحکیم صاحب سے ہبچوکی بلوچستان سے ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے، اور آپ لوگ بھی کال کے ذریعے پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں 0315000884 اور ایک کال شامل کرتے ہیں، پھر ٹریفک کی صورتحال سے بھی آگاہ کرتے ہیں. السلام علیکم. اللہ کا شکر، مالک کا احسان. کون سا بات کریں ہمارے ساتھ؟ جناب خیریت سے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. صحیح. سرخرو ہو جاتا ہے. بالکل بالکل. انشاءاللہ. الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین. الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین، الہی آمین، الہی. بہت شکریہ، بہت شکریہ اتنی دعاؤں کا. اللہ پاک آپ کو بھی. جی جی آپ ہمیں فیس بک پہ کامنٹ کر دیں، وہاں پہ پھر وہ جن صاحب کو بھی ریکوائرڈ ہوگا خود رابطہ کر لیں.
अच्छा अच्छा, चलें ठीक है जी, अगर वो आवाज़ सुन रहे हैं तो जनाब ज़रूर जी जी। अच्छा चलें, इलाही आमीन, इलाही इलाही आमीन, इलाही आमीन। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ीमान अल्लाह। तो जनाब ये थे हमारे साथ सांगड़ से, और ये सारी देखें बात है प्यार मोहब्बत की, खलूस की, चाहत की, और परवरदिगार सभी के लिए आसानियाँ फरमाएँ और हम सब यूं ही अपनी ज़िंदगी को जो है हसीन बनाएं। और कभी कभी इंसान को लगता है कि जी शायद बात कर लेना ज़रूरी है, या कभी कभी हम रह जाते हैं, सोचते रहते हैं, समझते रहते हैं और हार जाता है इंसान। लेकिन ये दुआओं का जब सहारा आपके साथ होता है तो आप बहुत सारी चीज़ों को ख़ुद से मैनेज कर रहे होते हैं, और साथ साथ कोशिश आपकी यही होती है कि जी मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के काम आ सकूं, या लोगों के साथ मैं उनके लिए खिदमत कर सकूं। तो जब हम सब इन चीज़ों को देखते हैं, समझते हैं, तो हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो खुल के आया साबित हो जाती हैं, और हमें फिर अंदाज़ा होता है कि यार हम कहाँ स्टैंड करते हैं, और हमारे लिए जो है वो किस तरह से दूसरों को सही करना आसान होता है। खैर, इसी तरह से अभी आप लोगों के साथ भी यूं ही बात होती रहेगी, और आपको यहाँ पर ट्रैफ़िक की सूरत हाल से भी आगाह करते हैं। और ट्रैफ़िक रहनुमा 1915 की इत्तला के मुताबिक मेन नेशनल स्टेडियम जानिब मिलेनियम मॉल डालमिया रोड पर इस वक्त जो है कुछ तरक्याती काम किया जा रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर आपको ट्रैफ़िक का दबाव मिलेगा। इसके साथ साथ पीक आवर्स की वजह से भी यहाँ पर जो है कुछ जगहों पर अभी जो है वो शहर के अंदर ट्रैफ़िक का दबाव मौजूद है, जिसमें ज़िला वेस्ट, ज़िला मल्लीर और कोरंगी ईस्ट, सेंट्रल और साउथ के अंदर भी इस वक्त प्रॉब्लम जारी है। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अच्छा जी, कॉल डिस्कनेक्ट हो गई है हमारी, और कुछ ही देर में दोबारा हम शामिल करेंगे कॉल को भी, और यहीं से बातों के सिलसिले को हम कंटिन्यू करेंगे। और बातें हमें करनी है, थोड़ा सा कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ रहा है जिसकी वजह से मैं इस वक्त कॉल आपकी रिसीव नहीं कर पा रहा हूँ। मैं कुछ ही देर में ज़रूर आपकी कॉल्स को भी चेक कर रहा हूँ कि जी प्रॉब्लम किस वजह से आ रही है। अच्छा जी, हम बात कर रहे थे दुआ के हवाले से, और जब तक चीज़ें स्ट्रीमलाइन होती हैं तो ज़रूर आपके साथ भी इस हवाले से ज़रा बात करते हैं। अच्छा जी, तो जो बातों का सिलसिला है उसके ऊपर ज़रा हमारी गुफ्तगू आपके साथ यूं ही जारी रहेगी। और अच्छा जी, जनाब को लगता है कि हम शायद अभी कुछ देर के लिए ब्रेक लेना पड़े, कुछ टेक्निकल इश्यूज़ फेस कर रहा हूँ मैं, और ज़रूर हम आपके साथ बात करते हैं जनाब। अच्छा जी, हम खैर अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं और फिर बात करते हैं। और गुजारिशात यही हैं दुआ के हवाले से, इसी प्रोग्राम के हवाले से, कि जब हम एक दूसरे को दुआ में याद रखते हैं तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमारे लिए आसानी की तरफ आ जाती हैं, और परवरदिगार से यही दुआ करते हैं कि जी हमारे लिए आसानियाँ फरमा। और जो कोई किसी की कही बात ऐसी होती है जिसे हमारे लिए बहुत दुश्वार होती है, जिसको हमारे लिए समझना, परेशानी के आलम में देखना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम एक्टिक्स क्रिएट करता है, तो हमारे लिए बहुत सवालिया एक निशान रहता है कि जी हम प्रॉब्लम को फेस करते हुए हम दुआ का सहारा क्यों नहीं लेते हैं। जब हम दुआ का सहारा लेते हैं तो फिर हमारे लिए चीज़ें खुद ब खुद बेहतर हो जाती हैं। तो ये चीज़ें हमारे लिए कब बेहतर हो सकती हैं, हम किस तरह से इन चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, ये सोचना समझना, दुआ का सहारा लेते हुए हमारे लिए किस तरह से ज़िंदगी के अंदर राहत आ सकती है, हम किस तरह से इन चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा एक अहमियत का हामिल है। लेकिन जब हम दुआ का सहारा ना लें और अपनी परेशानी, अपनी प्रॉब्लम का ज़िक्र सिर्फ अपने अंदर ही करते रहें, या उसके ऊपर हम कोई ऐसा अमल दरामद ना करें, तो वो भी बात जो है वो गैर मुनासिब है। इसी तरह से हमें जो है वो चीज़ों को देखना, समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम देखें और ख़ुदा के साथ अपना जो है वो कुर्ब का जो सिलसिला है उसको साथ कंटिन्यू करें, ताकि हम चीज़ों को समझ सकें, हम चीज़ों को देख सकें। लेकिन जब हम आप कोई काम या कोई इरादा करते हैं किसी काम को करने का, तो हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें राहत की तरफ कैसे जाएंगी, या कैसे हम चीज़ों को आगे लेके बढ़ सकते हैं, ये सारी चीज़ें देखना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जब हम कोशिश करते हैं तो देखें प्रॉब्लम कहाँ नहीं आती, हर जगह प्रॉब्लम आती है,
اور ہم اس پرابلم کو کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کو خود سے صحیح کر سکیں، لیکن جب ہم اس کو کرنے کا ارادہ ہی نہ رکھیں تو ہم کیسے امید لگا کے بیٹھیں کہ جی وہ چیز صحیح ہو سکتی ہے. تو کوشش ہماری آپ کی سبھی کی ہونی چاہیے کہ ہم جو ہے چیزوں کو دیکھتے رہیں اور سمجھتے رہیں، اور اسی طرح سے ہمیں جب اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہاں ہم صحیح راستے پہ جا رہے ہیں تو ہم اسی طرح چیزوں کو آگے لے کے بڑھیں گے. اور اسی طرح سے جب چیزیں ہماری اسٹریم لائن ہونا شروع ہوتی ہیں تو ہمیں اس کا ثمرات نظر آنا شروع ہوتے ہیں، اور ہم اسی طرح سے جو ہے وہ چیزوں کو آگے لے کر آتے ہیں. تو کوشش کرتے رہیں، زندگی کا جو سفر ہے اس کو جاری رکھیں، اس میں نہ پیچھے ہٹیں، نہ اس کے اندر آپ چینج کریں اپنے پلانس کو، بلکہ آپ اس طرح سے چیزوں کو آگے لے کے چلیں کہ دوسروں کو پریشانی دکھ کا سامنا نہ کرنا پڑے. چلیں جی واپس آتے ہیں، بات کا سلسلہ یہیں سے کنٹینیو کرتے ہیں. کچھ ٹیکنیکل پرابلم ہے، کافی دیر سے ریکٹیفائی کر رہے ہیں، وہ پرابلم نہیں سالو ہو پا رہی. جیسے ہی ریسٹور ہوتی ہے تو ہم دوبارہ اس کو کنٹینیو کرتے ہیں پروگرام میں، اور یہیں سے آپ کے ساتھ کنٹینیو کریں گے کال کا سلسلہ بھی. اور چونکہ جس کی وجہ سے ڈسٹربنس ہو رہی ہے، کوشش کی جا رہی، کافی دیر سے ہم لگے ہوئے کہ ذرا اس کو ریکٹیفائی کر لی جائے پروگرام میں اور اس کو ہم جواب دے سکیں. اس وقت جو فیس بک کا ہمارے ساتھ لائیو موجود ہے اس کی بھی ہم بات کرتے ہیں. کامران علی صاحب اور خالد میمن صاحب نے ہمیں جوائن کیا. سر آپ کا بہت بہت شکریہ جناب. اللہ پاک آپ کو بھی پروردگار خوش رکھے. سلام شیخ صاحب، اچھا جی سلام شیخ نام ہے ان کا، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جناب پروگرام کو پسند کرنے کا، تھینک یو سو مچ. اور جیسے ہی ہمارا ٹیلی فون لائن جو ہے وہ ریسٹور ہوتا ہے تو ہم دوبارہ آپ کے ساتھ کنٹینیو کرتے ہیں. کافی ٹائم سے میں آبزرو کر رہا تھا کہ جی پرابلمس آ رہی ہیں، کچھ لوگوں نے میسج بھی کیا، بس میں اس کے لیے کوئی 10-15 منٹ کی تاخیر اس پروگرام میں ہوئی، اس کے لیے معذرت چاہتے ہیں. اور اب آپ کنٹینیولی ہمیں کال کر سکتے ہیں. جناب کون ہے ہمارے ساتھ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ادھر بھائی کیسے خیریت؟ اللہ کا شکر ہے جناب. کون سا بات کر رہے ہیں؟ غازی خان بات کر رہا ہوں بلدیہ سے. جی جی غازی صاحب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ اللہ کا احسان، آپ ٹھیک ٹھاک ہو؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. اچھا کیا وہ دعا والی پروگرام؟ ہاں جی جناب، دعا کے ساتھ ہمارا رشتہ کیسا ہے، اور ہم اس حوالے سے ذرا پروگرام میں بات کر رہے ہیں. جی فرمائیے. دعا تو یہ کہ سب سے پہلے تو افضل ماں کی ہوتا ہے. اگر کسی دوست کا بھی بیمار بھی تو وہ بھی جاگا اپنی ماں کو بولے گا یہ دوست ہمارا بیمار ہے، بیٹا سمجھ کے سمجھے، اس کے لیے اپنے دل سے دعا کرنا. اور ایک جو غریب بندے کا، یتیم اور غریب بندہ جو ہوتا ہے، بڈھا ہو یا جوان، اس کی دعا جو ہے اللہ بہت اچھا جلدی قبول کرے. وہ بےوس ہوتا ہے بیچارہ، غریب مجبور ہوتا ہے، ان کی دعا جو ہے وہ جلدی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قبول کرتا ہے. چلیں جی، اللہ پاک سب کے لیے زندگی میں آسانیاں بھرے، راحت آئے، اور زیادہ سے زیادہ ہم جو ہیں وہ خیر دعا کو حاصل کر سکیں. اچھا جی کال جو ہے ان کے ساتھ منقطع ہو گئی. ایک اور کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. حیدر بھائی کیا حال ہے؟ خیریت ہے جی؟ اللہ کا شکر ہے جناب. کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں انور سے بات کر رہا ہوں، مشرف کالونی ماڑی پور. جی جناب. وہ دعا کا پروگرام تھا، ماشاءاللہ دعا تو سب کو انشاءاللہ کام آتی ہے، دعا اچھی چیز ہے. بالکل. بڑے بزرگوں کی، ماں باپ کی، سب کی. جی 2 دن سے ٹرائی کر رہا تھا، آج مل گیا. کل بھی نہیں ملا، آج ملا. بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمت نہیں ہاری اور آپ کر رہے ہیں کوشش. پروردگار آپ کو کامیابیاں عطا کرے جناب. آمین آمین. دعا میں یاد رکھے. انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. بہت شکریہ جی، تھینک یو سو مچ جی. غازی صاحب تھے جی کال کر رہے تھے ہمارے ساتھ. السلام علیکم جناب. اچھا جی کال نہیں اٹھائی جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں عثمان بات کر رہا ہوں بلوچستان سے. جناب کیا بات ہے، خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں عثمان صاحب؟ شکر الحمدللہ. آپ سنائیے سر؟ اللہ کا شکر، اللہ کا شکر الحمدللہ. یہ آپ نے بہت اچھا ٹاپک رکھا ہے جو دعا کے بارے میں ہے، کیونکہ ہم تو بندے ہیں. میں تو ابھی تک میری والدہ کو میں زندہ ہے اور کبھی بھی مجھے مشکلات ہوتی ہے تو میں دعائیں دیتا ہوں. ابھی تک کوئی بھی مشکلات نہیں آئی ہے میرے سامنے. کیا بات ہے. تو والدہ کی دعا جو ہے وہ سب مشکل کو آسان کر دیتی ہے. ابھی تک الحمدللہ جو بھی مصیبت آتی ہے وہ کرنے میں جاتے ہیں، صبح سویرے کو دعا چل جاتی ہے. بالکل.
अच्छी टॉपिक रखा है आपने. آپ کا شکریہ جی, آپ نے اس پروگرام کے موضوع کو سراہا, آپ کا بہت شکریہ جی. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی, فی امان اللہ. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ عثمان صاحب, بلوچستان سے کال کر رہے تھے, اور اسی طرح سے آپ لوگ بھی پروگرام میں شامل ہو سکتے ہیں. فون لائن جو ہے ریسٹور ہو چکی ہے, بات کر سکتے ہیں بآسانی. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جناب کون سا بات کریں؟ بھائی حیدر علی, میں محمد اسماعیل کے بندر سے. اسماعیل صاحب خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ اللہ کی لاکھ احسان, آپ کی دعا ہے. چھوٹا بھائی کیسا ہے؟ ٹھیک ٹھاک خیریت سے؟ اللہ کا بڑا شکر, اللہ کا شکر, الحمدللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. ابھی تک جیسے آپ کا پروگرام اسٹارٹ لگا رہے, لیکن نمبر نہیں ملتا ہے. بس جی آپ کو شکر ہے اللہ کا, پھر بھی مل گیا. پھر بھی اللہ کا شکر ہے. بس میں بھی یہی دعا کرتا ہوں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ سب مل کے, ویسے میں نے سنا ہے کہ چھوٹے بچوں کی دعا جو ہے اللہ تعالیٰ جلدی سنتا ہے. بالکل. تو میں کہتا ہوں آپ تو دعا کرو, جس کے گھر میں ان بچوں, چھوٹے بچوں کی دعا کروائے کہ سب جتنے بھی ہندو مسلم سکھ عیسائی جتنے سارے ہیں, اللہ آدم کی اولاد, سب کو دعا مانگنی چاہیے سب کے لیے. صحیح. اس کے صدقے ہمارے لیے بھی. ہاں تو ہلو. جی جناب میں سن رہا ہوں آپ کی بات. آواز بھی کرتی ہے, لیکن میں بس یہ کہوں گا, اللہ تعالیٰ ایک خوشی والی بات آپ کو بتاؤ, آج فیس بک میں آپ سب کو میں نے دیکھا تھا. چلیں جی, آپ کا شکریہ. آپ ہمارا پیج ضرور لائک کریں تاکہ ہماری اپڈیٹس آپ تک آتی رہیں. جب بھی کوئی پروگرام لائیو ہوگا تو اس کا نوٹیفیکیشن ضرور. نہیں آتی ہے, ایک بندے دوست تھا, اس کو بولا تھا, تو آج آپ کی جو تھی پولیس والی, جی جی, پھر سارے جتنے بھی آپ کام کرنے والے ہیں سب کا آیا. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. آپ کا بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا جناب, تھینک یو. سب سے والوں کو سلام. وعلیکم السلام. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ KT بندر سے اسماعیل صاحب. یہاں پہ ایک ٹریفک اپڈیٹ سے آپ کو آگاہ کریں. ٹریفک رہنما 1915 کی اطلاع کے مطابق گرو مندر 3 ہٹی کے اطراف مذہبی جماعت کی ریلی میں آئے ہوئے شرکا واپس جا رہے ہیں, اور ریلی کا اختتام ہو چکا ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر ٹریفک کا دباؤ موجود ہے, اور ٹریفک کی روانی بھی آہستہ چل رہی ہے. ضلع سینٹرل سے خبر شامل کی ہم نے آپ کے ساتھ, ایک بار پھر آپ کو آگاہ کریں. ضلع سینٹرل سے ٹریفک رہنما 1915 کی اطلاع کے مطابق گرو مندر 3 ہٹی کے اطراف مذہبی جماعت کی ریلی میں آئے ہوئے شرکا واپس جا رہے ہیں, اور یہ ریلی اختتام پذیر ہو گئی ہے, جس کی وجہ سے ٹریفک کا دباؤ یہاں پر موجود ہے. مزید ٹریفک کی صورتحال سے بھی آپ سب کو آگاہ رکھیں گے. سنتے رہیے سندھ پولیس ریڈیو FM 88.6. تو جناب ایک اور کال شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں گجر بابا بات کر رہا ہوں نیپرا سے. جی گجر صاحب خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آپ کا صحیح نام ہے کیا جناب؟ حاجی نیاز گجر نام ہے. حاجی الیاس؟ جی جی, حاجی نیاز گجر. حاجی نیاز گجر, اچھا نیاز گجر ہیں آپ. چلیں ٹھیک ہے جی, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. جی گجر صاحب کیا کہیں گے آپ؟ اچھا, میں سب سے پہلے تو سب کو السلام علیکم کہوں گا. وعلیکم السلام. پھر میں یہ کہوں گا دوسروں کے لیے دعا مانگو. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام حاجتیں, تمام مسائل رب کریم فوراً انشاءاللہ پورے کرے گا رب کریم, انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. اور دوسروں کے صدقے میں دعا مانگو, آپ کی دعائیں فوراً قبول ہوں گی انشاءاللہ. بے شک بے شک. تو آپ خود کسی کو یاد رکھیں گے تو آپ کو بھی کوئی یاد رکھتا ہی ہے, یہ بات تو ہے, صحیح بات. جی جی بالکل بالکل. اللہ سب سے دونوں جانوں میں درجات بلند کرے. الہی آمین. اللہ تعالیٰ سب کا خاتمہ کلمے کے ساتھ دل خیر فرمائے. الہی آمین, الہی آمین. اللہ حافظ. اللہ حافظ, فی امان اللہ. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ گجر بابا, جن کا صحیح نام تھا نیاز گجر, اور شامل کرتے ہیں ایک اور کال. جی السلام علیکم. وعلیکم سر. وعلیکم السلام. جناب کون سا بات کر رہے ہیں؟ میں محمد عرفان بات کر رہا ہوں بلدیہ ٹاؤن سے. جی عرفان صاحب خیریت سے ہیں, ٹھیک ٹھاک ہیں آپ؟ شکر اللہ کا, ٹھیک ہے. آپ کے گھر میں سب بچے ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر. کل تو آپ کا ذکر خیر کر رہے تھے ابو بکر صاحب, جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے. کیا آپ کی ملاقات ہو گئی؟ جی جی. میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ دعا کا جو آج سلسلہ چل رہا ہے, جی جی, تو یہ جتنے ہمارے مسلمان بھائی ہیں جو میری یہ بات سن رہے ہیں, سب یہ فلسطین جو مظلوم مر رہے ہیں, شہادت کی موت ان کو مل رہی ہے, تو ان کے حق میں سب مسلمان
तो बिल्कुल जोर से दुआ करें कि अल्लाह सुने। तो अल्लाह पाक उस बंदे की सुनता है हैदर भाई जो जिक्र करे, शुक्र करे और माफ करना सीखे। क्या बात है। इस बंदे में ये जिस बंदे में ये चीज आ जाएगी ना तो अल्लाह पाक हर मुसलमान की सुनेगा। और जो बंदा किसी के लिए बहुत रखेगा ना मुसलमान के लिए तो अल्लाह उसकी दुआ कभी नहीं कबूल करेगा। सही, आप जैसी नियत लेके चलेंगे फिर वैसी मुराद भी आपको मिल जाएगी। जी बस मेरी ये दुआएं अल्लाह पाक ये फलस्तीन के मुसलमानों को इसराइल से जान इसकी अल्लाह पाक कराए। इलाही आमीन। आपका बहुत शुक्रिया इरफान साहब कॉल करने का। थैंक यू सो मच जनाब। ठीक है, शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, फ़ीमान अल्लाह। तो जनाब ये थे हमारे साथ इरफान साहब और दुआ कर रहे थे। और आप लोग भी सब ज़रूर दुआ करें, ज़रूर याद रखें, उम्मत मुस्लिमा के लिए ज़रूर दुआ करें। और जो इस वक्त परेशान हाल लोग हैं ग़ज़ा में हमास की हिमायत के लिए ज़रूर अपनी आवाज़ को उठाएं, दुआ करें और हाथों को बुलंद करते रहा करें। परवरदिगार से दिल ही दिल में गुफ्तगू करते रहा करें। न जाने कब कौन सा ऐसा लम्हा ऐसा है कि आपकी बात जो है वो सुनी जाए। अच्छा जी, कॉल का सिलसिला यूँ ही हमारा जारी रहेगा। 0315000824 नंबर हमारा बिल्कुल अवेलेबल है, आप इस पर हमें कॉल कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ फेसबुक पर भी बहुत सारे लोग ज्वाइन हो चुके हैं, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। रहीम साहब भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, आपका बहुत शुक्रिया। कामरान अली साहब, सलाम शेख साहब और कामरान अली वंस अगेन, आप लोग सब हमारे साथ हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। प्रोग्राम में कॉल लेते हैं फिर आगे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब, क्या खैरियत है आपकी? क्या है? अल्लाह का शुक्र है जनाब। कौन सा बात कर रहे हैं? माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा टॉपिक है। आपका शुक्रिया। हम सुन रहे हैं, हमारे लिए कम से कम 24 मरतबा हमने दबाया फिर लग गया कॉल। गिन रहे थे आप साथ साथ? जी वो बेटा मैंने बोला छोड़ूंगा नहीं आज। अच्छा, क्या आपका नाम क्या है जनाब? अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। तो हमारा नाम है शाहजहां खटक। खटक साहब जी, खटक साहब जी आपकी दुआ तो दिन का हथियार होता है। क्या बात है, दुआ अगर कुछ से मांगे सलाहुल बुका। सही, दुनिया तो वो चीज है, सबको दुनिया से सबको दुआ करना चाहिए, अल्लाह से मांगना चाहिए। अल्लाह ताला खुद फरमाता कि हमसे मांगो, तो हमसे दुआ मांगो, मैं दूंगा। अल्लाह ताला का फरमान है, हमारे वो किताब में उसके लिखा हुआ है। बिल्कुल। और दूसरी बात है हम तो ये भी दुआ करते साथ में हमारे पाकिस्तान में ऐसा हुक्मरान आवे जो दीनदार हो और मुल्क आवाम का फिरवा हो। वाह वाह, बिल्कुल इस वक्त तो वही जरूरत है उसमें। जी मैं ये दुआ रसूल इस्लाम को अल्लाह तरक्की दे, अल्लाह ताला यहूद अंसारा को हिदायत भी ताला उससे तबाह और बर्बाद करे। और हमारा यही दुआ है अल्लाह आपको खुश सलामत रखे। ओके, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़, फ़ीमान अल्लाह। तो जनाब ये थे हमारे साथ खटक साहब, शहर कराची से बात कर रहे थे। आप लोग भी कॉल कर सकते हैं। अच्छा जी, कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी बिन यामिन साहब, हेलो, कैसे? ठीक ठाक है अगर भाई? मैं ठीक ठाक हूँ, आप सुनाएं, आप खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं आप? बस आपसे आज बात हो जानी थी मेरी। अच्छा जी। मेरा अभी बैलेंस आया है, बेटे ने अभी करवाया, मैं कब से बोला हुआ था, लेकिन अभी मेरा अभी बैलेंस आया तो पहली कॉल लगाई तो लग गई। हाय हाय हाय, क्या बात है, ये तो आपकी आवाज बहुत कम आ रही है भाई। मेरी आवाज आप तक कम आ रही है? जी मेरे सामने जो मीटर है ना होने के बराबर आ रही है आपकी, लेकिन सुनाई दे रही है। अच्छा, और कैसे? मैं ठीक ठाक हूँ जनाब, अल्लाह का बड़ा शुक्र है जी। आज दुआ के ऊपर टॉपिक रखा आपने। हाँ जी, कि हमारा दुआ के साथ रिश्ता जो है वो मजबूत होना चाहिए। दुआ करते रहा करें, चाहे कोई भी हो, किसी के लिए भी आप हाथ बुलंद। मैं बोल रहा हूँ सच्चे दिल से इंसान दुआ करे, खुदा बिल्कुल सुनता दुआ, किसी से। बहुत शुक्रिया। और कैसे आप? ठीक ठाक है? मैं ठीक ठाक हूँ जनाब, अल्लाह का बड़ा शुक्र, अल्लाह का बड़ा करम है जनाब। मैं क्या, हमारी बहन एंटी शेर बानो नहीं आ रही है, खैरियत तो है? बस जब से उनका मैंने सुना है उनके भाई का जो इंतकाल हुआ और उसके बाद से मैंने भी जो है काफ़ी लोगों ने मतलब रिक्वेस्ट की कि जी उनको आना चाहिए, प्रोग्राम में आए, बातचीत करें। अब लेकिन वो अभी तक नहीं आई। बस दुआ है परवरदिगार जहाँ अबू बकर भाई बहुत परेशान हो रहे बेचारे। सर सभी देखा ना, एक फैमिली है ना, आपको पता है आपके प्रॉब्लम अब आ गया तो हम सब इंतजार करते हैं। सब अब कहने वाली बात नहीं होती। अगर भाई जी
اچھا حیدر بھائی، ایک پہلے ہمارے لسنر تھے جو کراچی سے حیدرآباد سے کراچی آتے تھے، یاد ان کا نام یاد ہے آپ کو؟ کراچی سے حیدرآباد آتے جاتے تھے؟ کبھی حیدرآباد کبھی کراچی آتے تھے کام سے، بہت پہلے آتے تھے وہ. نہیں میرے علم میں نہیں، پھر مجھے یاد نہیں، معذرت چاہوں گا. آپ تھوڑی سی ہنٹ دیں کوئی. وہ اچھا آپ ان کی بات تو نہیں، اختر عالم بلوچ صاحب کی بات تو نہیں کر رہے؟ نہیں، اختر عالم بلوچ میں کون آتے تھے؟ کراچی سے ہی ہوتے تھے وہ. اچھا نہیں، وہ شاید ضلع بکر سے کہیں تھے یا ملتان کے پاس سے کہیں سے آتے تھے. چلیں ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ، ایمان اللہ. بن یامین صاحب تھے جی ہمارے ساتھ، اور جس شخصیت کی بات کر رہے تھے میں واقعی میں ان تک نہیں پہنچ پایا، اس کے لیے معذرت چاہوں گا جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ادھر بھائی کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر ہے جی، الحمدللہ. کون صاحب بات کر رہے ہیں ہمارے ساتھ؟ ارشاد بات کر رہا ہوں کراچی سے. ارشاد صاحب خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ. آپ سناؤ، آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر، الحمدللہ الحمدللہ. بس آپ کا موضوع یہ ہے کہ ایک حدیث ہے نا کہ الدعاء مخ العبادہ، دعا عبادت کا مغز ہے. جس حدیث ہے دعا هو العبادہ، دعا اصل عبادت ہے. تو دعا کی بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتی. اور جو لوگ بس، لیکن دعا یہ ہے کہ موقع محال سے مانگا جائے، ادب کا خیال رکھا جائے. یہ بات تو صحیح ہے کہ تو وہ ضرور اثر کرتا ہے. انسان ادب سے دے تو تحیات کی شکل میں اور اپنی چیزیں کے بالکل سامنے ہاتھوں کو رکھ کے اور اللہ کی مونی کا شکل بنائے. صحیح، اپنے پر وہ کیفیت و طاری ہو کہ ہمیں لگے کہ واقعاً ہم خدا کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں، اور ہمارے اندر ایک ہوتا ہے نا سرسری سی ایک دعا مانگ رہے ہیں. ایک عادتاً کچھ چیز ہوتی ہے، لیکن ہوتا ہے کہ اسپیشلی کہ ہم اس پہ محنت کرتے ہیں واقعاً، کہ ہم حضور خشوع کے ساتھ بیٹھتے ہیں، اور بہت ساری چیزوں کا آمادہ کرنا پڑتا ہے اس کے لیے آپ کو، ذہنی طور پہ، جسمانی طور پہ، روحانی طور پہ. اگر آپ کو رونا نہ آئے تو کم از کم رونے کی شکل بنائے. بالکل بالکل. تو اس پر میں آپ کو بس ایک دو شیر سناؤں گا، ابھی کہنا چاہوں گا ایک زمانے کے بعد. جس دور پہ نازاتی دنیا، اب ہم زمانہ بھول گئے، دنیا کی کہانی یاد رہی اور اپنا فسانہ بھول گئے. دیکھیا آئینے میں سردار نظر کے سینے میں، اوروں کو جگانا یاد کیا، خود ہوش میں آنا بھول گئے. بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ. ارشاد صاحب اس وقت وقت کی کمی ہے، میں مزید آپ کی کال کو شامل کرتا. آپ کا بہت شکریہ جناب کال کرنے کا، تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ. اور اس وقت صدام بہادر صاحب بھی، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ جی. اور جناب بس باتوں کو یہیں مکمل کریں گے کیونکہ وقت جو ہے وہ ختم ہوا چاہتا ہے. نیکسٹ ویک میں آپ سے ہوگی اسی حوالے سے ملاقات. اور جو کہ آج کے پروگرام میں بڑی اچھی بات ابھی ارشاد صاحب بھی کر رہے تھے کہ جی ہم دعا تو کریں سب کے لیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ خشوع کے ساتھ اور ایک ادب، ایک لحاظ کے ساتھ ہم بات کریں، اس ماحول کے اندر ہم اپنی چیزوں کو ایڈجسٹ کریں تاکہ ہمیں سمجھ سکیں کہ ہم کس کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور کہاں ہم نے دعا ہاتھ کے لیے بلند کیے ہیں اور ہمیں کیا دعا مانگنی ہے، مانگنے کا کیا طریقہ کار ہے. کچھ چیزیں سمجھنا بھی ضروری ہیں. ہم ایک ہوتا نا عادتاً کوئی بات کہہ کے گزر جاتے ہیں، ریکال کرتے رہتے ہیں کہ یا اللہ میری یہ فلاں فرمائش ہے، اس کو پورا کر دے، یا اللہ میری فلاں درخواست ہے، اس کو پورا کر دے. تو ہم جب اپنی باتیں کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہونا چاہیے کہ ہم کس ہستی کے آگے جو ہیں وہ موجود ہیں، اور ہمارے الفاظوں کا چناؤ ایسا ہونا چاہیے کہ واقعاً ہمیں بھی محسوس ہو کہ یار آج ہم نے واقعاً خدا کے آگے اپنی عرضی پیش کی ہے اور اللہ پاک نے اس کو قبول بھی کیا ہے.
دیر ہے اس کی طرف، دیر نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ ضرور حل ہوگا۔ پروردگار سبھی کے لیے آسانیاں کرے۔ بہت بہت شکریہ جی نسیم احمد صاحب آپ کا بھی، اور جناب میں ابھی اپنا فیس بک کا بھی لنک اس میں جو ہے وہ ڈراپ کر دوں گا، اس میسیج سیکشن میں بھی آپ لوگ بھی کنیکٹ کر سکتے ہیں اور بات چیت کر سکتے ہیں۔ اور بس یہیں پہ پروگرام کا اختتام کریں گے اسی خیر دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں آباد رہیں، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آج کا جو موضوع تھا کہ دعا کا جو رشتہ ہے اس کو مضبوط سے مضبوط تر بنائیے، خوش رہیں آباد رہیں۔ حیدر شیخ کو پروگرام دوسری دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ ویک میں کریں گے آپ سے ملاقات۔ رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔